سلام محمد وعلي محمد اللهم صل على محمد وعلي محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا وليهم الضغط يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اے فرشتوں مجھے کربلا لے چلو میں دعا ہوں لحد سے اٹھا لے چلو. اے فرشتوں مجھے کربلا لے چلو اپنے مولا کے قدموں کو چوموں گا میں. فرش سے عرش کو آج چھولوں گا میں. اپنے مولا کے قدموں کو چوموں گا میں. فرش سے عرش کو آج چھولوں گا میں. یہ عبادت تو ہرگز نہ بھولوں گا میں. تم کو اللہ کا واسطہ لے چلو. اے فرشتوں مجھے کربلا لے چلو. حق فدائی ہوں میں تم کو معلوم ہے. ایک فدائی ہوں میں تم کو معلوم ہے. حق فدائی ہوں میں تم کو معلوم ہے. ایک فدائی ہوں میں تم کو معلوم ہے میری میت یہاں سے وہاں لے چلو. اے فرشتوں مجھے کربلا لے چلو. یہ لحد تو نہیں ہے ٹھکانہ میرا یعنی اب ہے وہیں.